نماز سمجھنا راضی ہی راضی ہیں رحمت رحمت اللہ چاہتا ہے اللہ بخشنا چاہتے ہیں معافی دیونا چاہتے ہیں اسا کو منگن دی ہمت چاہیے اللہ سا کو منگن دی ہمت اور توفیق عطا فرماوے فرمایا جلے وال سفید تھی نا پچھے اعلان تھی نا بس کا حیاء کر شرم کر اور میرے کو شرم آدھے تک عذاب دے اللہ تعالیٰ سارے نمازاں قبول فرماوے ساری حاضری قبول فرماوے دور کا نماز عید الفطر نال زید چھ تکبیراں واجب نال زید چھ تکبیراں واجب دے منہ کعبہ شریف پچھو امام دے اللہ اکبر یہ نیت میں بھائی تک سمجھ چیز نہیں آئی روزانہ مولوی صرف جنازے پڑھیں دے نیت دور بدی گڑاؤں دے بس کر یار مسلمان دے بال چٹے بال تھی گیا یہ کوئی حالی تک نیت نہیں آتی میں کوئی دریا ہے ٹھیک ہے جو اترتا ہے بڑھ سے مرسے یا ترسے ہیں کوئی کر بہت بڑی مشکل منزل ہے قبر آر پڑتی